हाथ जानों पर रखो, जानों पर, जिसको हम अरबी में पट कहते हैं। ये तो पता नहीं, इतना जाहिल तो कोई भी नहीं है, इतने जाहिल भी मार्केट में आ गए जो। मिर्जा साहब को मुजद्दिद नहीं मान लेंगे तो अब मुजद्दिद मानना चाहिए इन लोगों तो को। इस बारे में जो है हमें कमेंट्स करके जरूर बताइएगा कि दौरे हाजिर के मुजद्दिद इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा हैं या नहीं। मिर्ज़ा जेलमी अपने लिए और मिर्ज़ा जेलमी के फॉलोअर्स मिर्ज़ा जेलमी के लिए बड़े बुलंद बांग दावे करते हैं और बड़े बड़े अलक़ाबात इस्तेमाल कर रहे हैं। कभी मिर्ज़ा जेलमी को इमाम कहते हैं, कभी मुजद्दिद कहते हैं, और इस तरह के बड़े बड़े अल्फाज और अलक़ाबात मिर्ज़ा जेलमी के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। दावे इतने बुलंदो बांग हैं, जबकि इल्मी लेवर और इल्मी हालत मिर्ज़ा जेलमी की जब देखी जाती है तो यकीन जाने कि इल्मी हालत देख के रोना आता है। मिर्ज़ा जेलमी दीन के बुनियादी उलूम से बिल्कुल नाआशना है और चिट्टा नंगा पक्का जाहिल है। एक आलिम के लिए जो बुनियादी इल्म है दीन का, वो अरबी ज़बान का इल्म है। मिर्ज़ा जेलमी अरबी ज़बान के इल्म से, अरबी ग्रामर से, अरबी लुगत से बिल्कुल जाहिल और नाआशना है, जिसकी मिसालें मैंने पिछले बयान में पेश कर दी कि मिर्ज़ा जेलमी माजी इस्तिमरारी को फ़ेल मुज़ारे बना रहा है, काना याबुदु को फ़ेल मुज़ारे बना के कहता जी कि इसका जो है ना इसके अंदर दो ज़माने पाए जा रहे हैं, हालांकि काना याबुदु ये माजी इस्तिमरारी है। फ़ग़सिलू वुजूहकुम व अयदियकुम इलल मराफ़िक़ वमसहू बिरुऊसिकुम व अर्जुलकुम इलल कअबैन। अर्जुलकुम का वुजूहकुम पे अतफ़ था, बात यहाँ अतफ़ की थी, इस अतफ़ को ज़मीर लौटाने के साथ मिला के कह रहे कि यहाँ से ज़मीर लौटती है। लफ्ज़ सैयद और सैयद के ऊपर जो उसने तहक़ीक़ की, नादिर व नायाब तहक़ीक़ जो पूरी लुग़त अरब में कहीं नहीं मिलेगी, वो भी आपके सामने मैंने उसकी मिसाल पेश कर दी। और जानू को अरबी में पट कहते हैं, ये नादिर व नायाब अरबी तहक़ीक़ मिर्ज़ा जेलमी ने 15वीं सदी में की है। आज तक अरबी लुग़त के उलमा इससे नाआशना थे। तो इस तरह की जहालत के चंद नमूने मैंने आपके सामने अरबी ग्रामर के वाले से मिर्ज़ा जेलमी के पेश किए, और उसूल हदीस के एतबार से मिर्ज़ा जेलमी बिल्कुल पक्का चिट्टा नंगा जाहिल है। जब बात आती है किसी हदीस को सही कहने की या हदीस को ज़ईफ़ कहने की, तो फ़ौरन सहारा लेता है बकौल मिर्ज़ा अपने मामूओं का, क्योंकि उम्मत के इमामों को ये कहता है कि अपने मामे अपने को रखो, मामू पार्टी। तो अब मैं मिर्ज़ा की ज़बान में मिर्ज़ा को जवाब दूंगा कि अपने मामूओं का सहारा लेता है मिर्ज़ा जेलमी, कभी अलबानी और कभी ज़ुबैर ज़ई का सहारा लेता है। जब उसूल हदीस की बात है कि देखिए मैंने पेश किया था मिर्ज़ा जेलमी को, एक चैलेंज किया था मिर्ज़ा जेलमी को कि तुमने ये जो रवायत सैयदना अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला के हवाले से सुनन कुबरा से बयान की है कि अब्दुल्लाह बिन उमर खवारिज के पीछे नमाज़ पढ़ा करते थे, इसमें यूनुस बिन उबैद का नाफ़े से हदीस सुनना साबित नहीं है। और अजिल्ला आइम मुहद्दिसीन इमाम बुखारी, इमाम तिरमिज़ी, इमाम अबू दाऊद, अली बिन मदीनी, याह्या बिन माइन, इमाम अहमद इब्न हम्बल, इमाम अबू हातिम, बड़े बड़े अकाबिर उम्मत के आइमा मुहद्दिसीन ने लिखा है कि यूनुस बिन उबैद ने नाफे से हदीस को नहीं सुना। तो इसका जवाब देते हुए मिर्ज़ा जेलमी कहता है जी शेख ज़ुबैर साहब ने इस पर तहकीम की है, ये हदीस ठीक है। अब ना ठीक होना कोई मुहद्दिसीन की इस्तिलाह है और ना ये जवाब काफ़ी है कि शेख ज़ुबैर साहब ने उस पर तहकीम की है, इसका जवाब दो। तो जवाब देने की बजाय इस तरह की बोंगियाँ आगे से मारता है और कहता है कि मैं हूँ मुस्लिम इल्मी किताबी। ये इल्मी किताबी का इल्मी लेवल है, उसूल हदीस के हवाले से जाहिल और अरबी ग्रामर के एतबार से भी जाहिल। और आज की गुफ्तगू में हमने मिर्ज़ा जेलमी के हवाले से इसकी तारीख़ी जहालतों के चंद नादिर व नायाब नमूने आपके सामने पेश कर रहे हैं, जिससे आप बखूबी अंदाज़ा लगा लेंगे कि मिर्ज़ा जेलमी कितना बड़ा जाहिल है और लोगों के सामने इस अंदाज से बात करता है कि गोया के कहता है सारे मौलवी इन्होंने किताबें अपने पास, इनके पास पढ़ी हुई हैं, पढ़ी हुई नहीं है। मेरे पास जो किताबें वो पढ़ी हुई हैं, और वो जो दावा करता है पढ़ी हुई होने का, मिर्ज़ा जेलमी की हालत यह है कि उन किताबों से बिल्कुल नाआशना और नाबलद है। मुश्ती अज खिरवारे, एक ढेर से एक मुट्ठी उठा के दिखा देना काफ़ी होता है, उस ढेर की हैसियत पता चल जाती है कि इस ढेर के अंदर कितना कुछ है। तो मिर्ज़ा जेलमी की जो तारीख़ी जहालतें उनमें से चंद मैं आपके सामने रखूँगा, उससे बात बिल्कुल वाज़ेह हो जाएगी कि मिर्ज़ा जेलमी तारीख़ी एतबार से सहाबा इकराम के अहवाल और तारीख़ से कितना जाहिल है। एक हदीस बयान करते हुए मिर्ज़ा जेलमी ने सैयदना ज़ैद इब्न अरक़म अल अंसारी खज़रजी रदी अल्लाह ताला अन्हु का तज़किरा किया और कहा कि ये ज़ैद बिन अरक़म वही साहबी हैं
جن کے گھر میں دار ارقم تھا. یہ دار ارقم انہی کا گھر تھا. سیدنا زید ابن ارقم سابقون الاولون میں سے ہیں. یہ دار ارقم ان کا تھا. وہ عمر سیریز میں بھی آپ دیکھ لیں, مکہ شریف میں گھر تھا جہاں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعوت و تبلیغ کا کام کرتے تھے. حرم میں تو کافر نہیں آنے دیتے تھے, جس طرح ہمارے آج کل کے مسلمان حق کو لوگوں کو مسجدوں میں نہیں آنے دیتے, اور ہم نے یہ دار ارقم ایک قائم کیا ہوا ہے. جبکہ یہ اتنا بڑا تاریخی بلنڈر ہے کہ جس کا دور دور تک کوئی توقع نہیں بنتا. کیوں؟ اس لیے کہ زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ مدنی انصاری خزرجی صحابی ہیں, مدینہ شریف کے رہنے والے تھے. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس وقت ہجرت فرمائی اس وقت ان کی عمر چھوٹی عمر تھی, چھوٹی عمر کے صحابہ میں شمار ہوتے ہیں. جبکہ یہ دار ارقم جو ہے مکہ شریف میں, یہ ارقم بن ابی ارقم المخزومی رضی اللہ تعالیٰ صحابی کا گھر تھا, جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں انہوں نے پیش کیا ہوا تھا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنے صحابہ اکرام علیہم رضوان کے ہمراہ وہاں جمع ہو کے میٹنگ کیا کرتے تھے. اس کو دار ارقم کہا جاتا تھا. اور اس کی تصریحات ائمہ محدثین نے اپنی کتابوں میں بیان کی ہے. یہ صحابہ اکرام کی معرفت کے اور ان کے احوال کے حوالے سے یہ کتاب ہے. محدث ابو نعیم الاصفہانی المتوفی 430 ہجری کی کتاب معرفت الصحابہ, اس کی پہلی جلد کے صفحہ 293 پہ امام ابو نعیم الاصفہانی لکھتے ہیں, یقنا ابا عبداللہ توفیہ سنہ 30 و 50 فی ایام معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ, کہ ارقم بن ابی ارقم صحابی, ان کی کنیت ابو عبداللہ تھی, اور یہ سن 53 ہجری کو حضرت معاویہ کے دور حکومت میں وفات پا گئے. اور ان کی نماز جنازہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھائی, جبکہ اس وقت ان کی عمر 85 سال تھی. دفینہ بالبقیع کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخا بینہ و بین عبداللہ ابن انیس, اور یہ بقیع شریف میں دفن کیے گئے, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے اور عبداللہ بن انیس صحابی کے درمیان مواخات قائم کی تھی. وَهُوَ الَّذِي اسْتَخْفَ النَّبِيُّ صلی اللہ علیہ وسلم فی دارہ بمکہ, یہ وہ صحابی ہیں جن کے گھر میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے آپ کو پوشیدہ رکھتے تھے. وَيُعْرَفُ الْيَوْمِ بِدَارِ الْخَيْزَرَانِ فِي أَسْفَلِ الصَّفَا, اور آج ان کا یہ جو گھر ہے جس کو دار ارقم کہا جاتا تھا, اس کو آج دار خیزران کہا جاتا ہے, جو کوہ صفا سے نچلی جگہ پہ واقع ہے. تو یہ صحابی ارقم بن ابی ارقم مخزومی مکی مہاجر صحابی, جو مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آئے تھے. پھر مدینہ شریف میں ہی ان کی تدفین بقیع شریف میں ہوئی. حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے دور حکومت میں فوت ہوئے. سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کا جنازہ پڑھایا, اور 85 سال کی عمر میں ان کا وصال اقدس ہوا. یہ ارقم بن ابی ارقم تھے جن کے گھر میں دار ارقم تھا. جبکہ مرزا جیلمی کتنا بڑا تاریخی بلنڈر کر رہا ہے, کہتا کہ زید بن ارقم یہ وہ صحابی ہیں جن کے گھر میں دار ارقم تھا. تو آپ اندازہ کر لیں کہ کس انداز سے یہ تاریخی والے سے مرزا جیلمی جہالت کا مظاہرہ کرتا ہے. اور دوسرا تاریخی بلنڈر مرزا جیلمی کا یہ ہے کہ سیدنا معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے مرزا جیلمی نے بیان کرتے ہوئے یہ کہا کہ معاذ ابن جبل کے بارے میں مسلم شریف میں آتا ہے کہ 6 سال کی عمر میں صحابہ اکرام کی امامت کروایا کرتے تھے. معاذ ابن جبل کی 6 سال عمر تھی, صحابہ کی امامت کرواتے تھے, کیونکہ قرآن کو سب سے زیادہ آتا تھا. بھئی صحیح بخاری کے اندر, مسلم کے اندر موجود ہے کہ معاذ ابن جبل امامت کروایا کرتے تھے. 6 سال عمر تھی ان کی, قرآن کو زیادہ آتا تھا. 6 سال کی عمر میں صحابہ اکرام کی امامت کروایا کرتے تھے. جبکہ معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی جو ہیں, یہ انہوں نے اسلام 18 سال کی عمر میں قبول کیا ہے. یہ بھی انصاری اور مدنی صحابی ہیں, اور اسلام قبول کر رہے ہیں 18 سال کی عمر میں. اور مرزا جیلمی دعویٰ کر رہے ہیں کہ 6 سال کی عمر میں حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ اکرام کو امامت کروایا کرتے تھے. اور پھر دعویٰ کر رہے ہیں کہ صحیح مسلم ہے. کہاں ہے صحیح مسلم ہے وہ روایت جس میں یہ کہتے معاذ بن جبل 6 سال کی عمر میں صحابہ اکرام کو امامت کروایا کرتے تھے؟ بالکل جھوٹا دعویٰ, بالکل جھوٹا دعویٰ. مرزا جیلمی اور مرزا جیلمی کے فالوورز کو چیلنج ہے کہ وہ صحیح مسلم یہ نکال کے دکھائیں کہ معاذ بن جبل 6 سال کی عمر میں صحابہ اکرام کو امامت کروایا کرتے تھے. یہ معرفت الصحابہ امام محدث ابو نعیم الاصفہانی کی, اس کی جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 185 پہ
رقم نمبر 5980 سیدنا معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ترجمہ لکھا اور لکھا یقنا ابا عبد الرحمن، معاذ ابن جبل کی کنیت ابو عبد الرحمن ہے، اسلم وہو ابن 18 سنہ، جس وقت معاذ ابن جبل نے اسلام قبول کیا اس وقت ان کی عمر 18 سال تھی، وتوفی وہو ابن 38 اور جس وقت آپ کا وصال ہوا اس وقت آپ کی عمر جو ہے وہ 38 سال تھی، وکیل 30 وکیل 34، بعض نے یہ کہا کہ 33 سال، بعض نے یہ کہا کہ 34 سال تھی، اور ایک قول کے مطابق 38 سال آپ کی عمر تھی۔ تو معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ 18 سال کی عمر میں اسلام قبول کر رہے ہیں، جبکہ مرزا جیلمی دعویٰ یہ کر رہا ہے کہ 6 سال کی عمر میں صحابہ کرام کو نماز پڑھایا کرتے، یعنی اسلام قبول کرنے سے پہلے نماز پڑھایا کرتے تھے۔ تو یہ ایک اتنا بڑا تاریخی بلنڈر اور تاریخی جہالت ہے مرزا جیلمی کی کہ مرزا جیلمی کو قیامت تک ٹائم ہے، قیامت تک وقت ہے کہ اس کو ثابت کرے کہ معاذ بن جبل 6 سال کی عمر میں صحابہ کرام کو امامت کروایا کرتے تھے۔ جہالت نمبر 3، امام مسلم بن حجاج القشیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ صحیح مسلم کے مؤلف، ان کا تذکرہ کرتے ہوئے امام مسلم رحمۃ اللہ کے بارے میں مرزا جیلمی نے کلیم کیا کہ امام مسلم رحمۃ اللہ قشیری تھے، اور آج بھی جو قشیریہ شہر ہے وہ ایران میں موجود ہے۔ یہ امام مسلم، صحیح مسلم ان کی موجود ہے۔ امام مسلم کا پورا نام کیا ہے؟ امام ابو الحسین مسلم بن حجاج القشیری، المتوفا 261 ہجری۔ قشیریہ آج بھی ایران کا شہر ہے، آپ گوگل پہ سرچ کریں، آج بھی قشیریہ شہر ایران میں موجود ہے۔ اب دیکھیں کتنی بڑی تاریخی جہالت ہے کہ قشیریہ شہر ثابت کر کے مرزا جیلمی نے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ کو فارسی النسل اور ایرانی ثابت کرنے کی کوشش کی۔ اب یہ کوشش کیوں کی ہے پہلے تو یہ سمجھیں۔ یہ کوشش مرزا جیلمی نے اس لیے کی ہے کہ صحیح بخاری، صحیح مسلم اور اس کے علاوہ دیگر کتب احادیث میں ایک حدیث موجود ہے جس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک پیشگوئی فرمائی سیدنا سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے کہ ان کی نسل سے، یعنی فارسی نسل سے میری امت میں ایسے نوجوان آئیں گے کہ علم اور ایمان وہ ثریا ستاروں تک بھی پہنچ جائے تو وہاں سے بھی اس کو حاصل کر لیں گے۔ اب یہ حدیث موجود تھی جس حدیث پر تبصرہ کرتے ہوئے اجلہ امت کے ائمہ محدثین نے اس بات کو لکھا ہے کہ یہ حدیث جو ہے یہ فضیلت اور بشارت ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے لیے، اور اس حدیث کا مصداق امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ چونکہ وہ فارسی نسل تھے، فارسی تھے، اور پھر علم کا جس انداز سے انہوں نے امت میں علم کو پھیلایا، علم کو حاصل کیا پھر آگے پھیلایا، اس کا صحیح مصداق امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ذات اقدس ہے۔ امام جلال الدین اسیوطی رحمۃ اللہ کی یہ کتاب ہے تبیید الصحیفہ فی مناقب الامام ابی حنیفہ النعمان، اور اسی طرح امام ابن حجر مکی حیتمی کی کتاب خیرات الحسان، ان دونوں کتابوں میں یہ بات موجود ہے کہ ان احادیث کا مصداق امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، چونکہ مرزا جیلمی کے لیے تو یہ بات ہضم ہونے والی نہیں تھی۔ اب اس نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہی تھی کہ اس حدیث کا مصداق امام ابو حنیفہ نہیں ہے، اس حدیث کا مصداق ہے امام مسلم بن حجاج القشیری۔ تو چونکہ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ کو اس نے ثابت کرنا تھا فارسی نسل، تو کہہ دیا کہ قشیریہ ایران کا ایک شہر ہے، جبکہ آج بھی آپ سرچ کر لیں، مرزا کہتا ہے گوگل سے سرچ کر لیں، گوگل سے سرچ کر لیں، ایران کا کوئی شہر القشیریہ نہیں ہے، اور نہ ہی امام مسلم رحمۃ اللہ کی یہ جو نسبت ہے نا قشیریہ، یہ شہر کی وجہ سے ہے۔ امام مسلم کو کہا جاتا ہے امام مسلم بن حجاج القشیری النیسابوری، یہ نیسابوری جو ہے یہ نسبت علاقائی ہے، اور نیسا پور ان کا شہر تھا، علاقائی نسبت نیشا پور ہے، اور قشیری ان کے قبیلے کی نسبت ہے، اور یہ قبیلہ قشیر جو ہے یہ عرب کا ایک قبیلہ تھا جو کہ قشیر بن کعب کی طرف منسوب تھا، اور بڑے بڑے امت کے ائمہ اور علماء وہ قشیری قبیلے کی طرف منسوب ہیں۔ تو یہ بیسک جو قشیری قبیلہ ہے یہ عرب کا ایک قبیلہ تھا، اور امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ یہ فارسی نسل نہیں ہے بلکہ عربی نسل ہیں۔ جب عربی نسل ہیں تو صحیح بخاری، مسلم اور دیگر کتب حدیث کی یہ جو حدیث ہے اس کا مصداق امام مسلم نہیں بنتے، لیکن چونکہ امام ابو حنیفہ اس کا مصداق تھے،
امام ابو حنیفہ سے یہ فضیلت چھین کے مرزا جیلمی نے ثابت کرنے کی کوشش کرنی تھی امام مسلم کے لیے، اور امام مسلم کی جو خاندانی نسبت تھی، قبیلے کی نسبت قشیریہ، اس کو علاقائی نسبت بنا کے کہہ دیا کہ قشیریہ آج بھی ایران کا شہر ہے، جبکہ دنیا جہان میں ایران میں قشیریہ نامی کوئی شہر موجود نہیں ہے۔ تو یہ بالکل تاریخی جہالت تھی مرزا جیلمی کی، یا مرزا جیلمی نے یہاں تجاہل عارفانہ اختیار کرنے کی ناکام کوشش کی ہے۔ ایک بہت بڑا مرزا جیلمی کا تاریخی بلنڈر، اور اپنے کئی بیانات میں مرزا جیلمی نے سیدنا عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ کا تذکرہ کیا، تو ان کے بارے میں یہ کلیم کیا کہ عمار ابن یاسر وہ حبشی تھے، اور جس کی قسمت میں ہدایت لکھی ہوئی ہے، چاہے وہ دور دراز کا ایک حبشی غلام عمار ابن یاسر یا بلال حبشی کیوں نہ ہو یا سلمان فارسی کیوں نہ ہو، وہ ہدایت پہ آ جائے گا۔ سیدنا عمار ابن یاسر بھی حبشی تھے، تو حبشی جو ہے وہ کتنا خوبصورت ہو سکتا ہے، رنگ تو کالا ہی ہوگا، ناک تو موٹا ہی ہوگا، اور حبشی جو ہے اس کے ہونٹ تو موٹے ہی ہوتے ہیں، ناک تو اس کی موٹی ہوتی ہے، تو یہ عمار ابن یاسر حبشی تھے، جبکہ سیدنا عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حبشی نہیں تھے۔ اور مرزا جیلمی کے پاس کوئی ایسی صحیح سند کے ساتھ، بلکہ کوئی بھی دلیل اس کے پاس اسماء و رجال اور حالات صحابہ کے اوپر لکھی گئی کتابوں میں موجود نہیں ہے کہ عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ حبشی نسل تھے، بلکہ عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عربی و نسل تھے، اور ان کے والد گرامی سیدنا یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ یمن کے رہنے والے تھے۔ عمار ابن یاسر کے والد یاسر یمن کے رہنے والے تھے، ان کے بھائی گم ہو گئے تھے، وہ یمن سے مکہ آئے اپنے بھائی کو تلاش کرتے کرتے۔ یہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ المتوفیٰ 676 ہجری کی کتاب ہے تہذیب الاسماء واللغات، اس کی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 352 پہ لکھتے ہیں وَأَبُوهُ یاسر عربیٌ، حضرت عمار ابن یاسر کے والد یاسر عربی تھے، کما ذکرنا نسبہ و امہ سمیہ امۃ لابی حذیفہ ابن ابی حذیفہ تھا۔ اور عمار ابن یاسر کے والد یاسر عربی تھے جن کا نسب ہم نے بیان کر دیا، اور ان کی والدہ سمیہ وہ ابو حذیفہ بن مغیرہ المخزومی کی لونڈی تھی۔ فحالف یاسرا وزوجہ ایاہ، تو ابو حذیفہ نے حضرت یاسر جو کہ یمن سے آئے تھے ان کے ساتھ ان کے حلیف بن گئے، اور اپنی لونڈی سمیہ کا ان کے ساتھ نکاح کر دیا، اور ان سے حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت ہوئی۔ ایک دوسرا والا یہ تاریخ کی اور سیرت کی قدیم ترین اور معتبر ترین کتابوں میں سے ہے، الطبقات الکبریٰ کی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 131 پر امام محمد بن سعد المتوفیٰ 230 ہجری سیدنا عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ کے حوالے سے لکھتے ہیں کہ کانا قادمہ یاسر بن عامر و اخواہ الحارث و مالک من الیمن الی مکہ تا، عمار بن یاسر کے والد یاسر یمن سے اپنے 2 بھائیوں حارث اور مالک کے ساتھ یمن سے مکہ آئے تھے، یطلبون اخا لہم، اپنے بھائی کو تلاش کرنے کے لیے۔ فرجع الحارث و مالک الی الیمن، حارث اور مالک یمن واپس لوٹ گئے، وہ اقام یاسر بمکہ تا، اور یاسر جو ہے وہ مکہ میں ٹھہر گئے، اور پھر وہ ابو حذیفہ کے حلیف بن گئے، اور ابو حذیفہ نے اپنی لونڈی سمیہ کا حضرت یاسر رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ نکاح کر دیا۔ تیسرا والا امام ذہبی کی کتاب سیر اعلام النبلاء کی جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 246 پر امام ابن سعد کے حوالے سے انہوں نے لکھا ہے قادم والد عمار یاسر بن عامر و اخاہ الحارث و مالک من الیمن الی مکہ تا، کہ یاسر رضی اللہ تعالیٰ یمن سے آئے تھے مکہ اپنے بھائی کو تلاش کرنے کے لیے۔ تو یہ یاسر عربی النسل تھے، یمن کے رہنے والے تھے۔ عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حبشی نہیں تھے۔ مرزا جیلمی کا یہ بھی ایک تاریخی بلنڈر ہے جس کا کوئی ثبوت کسی بھی تاریخ صحابہ کی کتاب میں موجود نہیں ہے۔ 5واں مرزا جیلمی کا بلنڈر اور تاریخی جہالت، کئی اپنے بیانات میں مرزا جیلمی نے یہ بات کی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جنگ احد میں 4 دانت شہید ہو گئے تھے۔
नबी अलैहिस्सलाम के सही मुस्लिम में आता है 4 दांत शहीद हो गए ग़ज़वा उहद में, और कहा यह सही मुस्लिम में हदीस मौजूद है, जबकि जंग उहद में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 4 दांत शहीद होने का किसी हदीस की किताब से सबूत नहीं है। सही मुस्लिम का मिर्ज़ा ने हवाला दिया, बिल्कुल सही मुस्लिम छोड़िए, दुनिया जहान की किसी हदीस की किताब में ऐसी हदीस मौजूद नहीं है। हाँ, सही मुस्लिम में जो हदीस आई है उसको ज़रा मैं आपके सामने रखता हूँ। ये सही मुस्लिम में 4642 नंबर हदीस है कि जुरिहा वजहु रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व कुसिरत रबायतुहु, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सरे मुक़द्दस पे जंग उहद के दिन ज़ख्म आया और आपका जो रबाई दांत था, कुसिरत रबायतुहु, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रबाई दांत वो टूट गया। अब ये लफ्ज़ कुसिरत रबायतुहु के सही मुस्लिम में अल्फाज मौजूद हैं। अब रबाइया किसको कहते हैं और रबाइया का माना क्या है? सबसे पहले ये समझें कि जो इंसानी दांत है मुंह के अंदर, इंसान के दांतों के नाम हैं। जो सामने वाले दांत हैं इनको सनाया कहते हैं, ऊपर वाले 2 सामने वाले दांतों को सनाया उलिया, नीचे वाले को सनाया सुफला, और सनाया के दाएं बाएं ऊपर नीचे जो एक एक दांत हैं उनको रबाइयात कहते हैं। ये कुल 4 दांत बनते हैं, और रबाइयात के दाएं बाएं ऊपर नीचे कुल 4 दांत, इनको अनियाब, ये जो नकीले दांत हैं इनको अनियाब कहते हैं। और इनके दाएं बाएं ऊपर नीचे एक एक दाढ़, इनको दवाहे कहते हैं। और दवाहे के दाएं बाएं ऊपर नीचे कुल 12 दाढ़ें, इनको तवाहिन कहते हैं, जो पीसने वाली दाढ़ें। और आखिर में एक एक जो दाढ़ है, 4 दाढ़ें कुल, वो नमाजिज कहलाती हैं। तो रबाइयात असल में सनाया के दाएं बाएं ऊपर नीचे जो 4 दांत हैं इनको रबाइयात कहते हैं। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रबाइया दांत जो है वो सिर्फ एक दांत वो जंग उहद में टूटा है। और मिर्ज़ा जलमी कई बयानात में यह कह चुका है कि नबी अलैहिस्सलाम के जंग उहद में 4 दांत टूटे हैं। हालांकि बिल्कुल 4 दांत का कोई सबूत नहीं है। इस्लाम 360 ऐप ही उठाकर देख ले, मिर्ज़ा जलमी के फॉलोअर्स, हदीस नंबर 4642 और हदीस नंबर 4648 दोनों में तफसील के साथ मौजूद है। अब यहाँ ये भी समझे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये जो रबाइया दांत का हिस्सा टूटा है, इसके हवाले से इमाम इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह ने सही बुखारी की हदीस नंबर 4069 के तहत लिखा है, वल मुरादु बिकस्र रबाइयत वहिय सिन्नुल्लती बैन सनियत व नाब। नबी पाक अलैहिस्सलाम का जो रबाइया दांत टूटा है वो दांत है जो अनियाब यानी नाब, नुकीले दांत और सनाया के दरमियान में जो दांत होता है वो था। अन्नहा कुसिरत फज़हब मिनहा फलकतुन वलम तुकला मिन असलिहा। कहते हैं वो जो दांत मुबारक भी टूटा था वो मुकम्मल जड़ से नहीं उखड़ा था, बल्कि उसका एक हिस्सा, छोटा सा टुकड़ा जो है वो टूटा था। लम तुकला मिन असलिहा, नबी पाक अलैहिस्सलाम का रबाइया दांत वो जड़ से, अपनी असल से नहीं टूटा था, बल्कि दांत मुबारक का एक हिस्सा, एक टुकड़ा छोटा सा टूटा था। अब ये हकीकत है जंग उहद के दिन जो पेश आया। और मिर्ज़ा जलमी दावा ये कर रहा है कि सही मुस्लिम मौजूद है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम के 4 दांत जंग उहद में शहीद हुए थे। और चैलेंज और दावे इतने बड़े बड़े हैं कि जनाब मेरे साथ अगर बैठना है, बात करनी है तो मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब को लेके हैं। छोटे मोटे गली मोहल्ले के मौलवियों से मैं बात नहीं करता। ये मौलवियों की हालत तो ये है कि इन्होंने किताबें अपने सामने इनके पढ़ी होती हैं, इन्होंने पढ़ी नहीं होती। मैंने किताबें पढ़ी हुई हैं, इन किताबों को मैंने पढ़ा हुआ है। और मेरे सामने कोई मौलवी आप लेके हैं, मैं उससे सवाल करूँगा, मेरे सवालात के जवाब नहीं दे सकता। और अपनी इल्मी हालत ये है कि तारीख से भी जाहिल है, अरबी ग्रामर से भी जाहिल है, उसूल हदीस में मिर्ज़ा जाहिल है। और मिर्ज़ा जलमी के फॉलोअर्स जो हैं इसके बारे में कितने बड़े बड़े दावे कर रहे हैं।